औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट इदरीस नाज। आप देख रहे हैं नाज बरदारियाँ। मोहतरम नाज़रीन, इंतहाई मुख्तसर से व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दो इंतहाई इम्पॉर्टेंट बातें हैं कि आज 3 तारीख़ है और 8 फरवरी को इंतखाबात होने जा रहे हैं, यानी कि इंतहाबी कैंपेन ख़त्म होने में सिर्फ समझ लीजिए 3 दिन बाकी हैं। 3 रोज़ के बाद इंतहाबी जलसे भी ख़त्म हो जाएंगे, इंतहाबी कैंपेन ख़त्म हो जाएगी। और ये जो इंतहाबी कैंपेन है, मैंने पहले भी अर्ज़ किया था, 1 साइडेड है। इसमें सिर्फ पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो खुल के खेल रहे हैं। बाकी जमातों के लिए तो बहुत सारी प्रॉब्लम है। पीटीआई को तो बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया है। पीटीआई के कारकुनान जो थे उनकी पकड़ दकड़ आज भी जारी है। बेपनाह कारकुनान जो हैं आज भी ज़िंदान में हैं, थानों में, हवालात में बंद हैं और उनके घरों में अब भी छापे मारे जा रहे हैं। उनके कैंडिडेट्स जो हैं उनका कोई पता नहीं है कि वो कहाँ हैं। कुछ पकड़े जा चुके हैं, कुछ जो हैं वो कैंपेन नहीं भर कर सकते। आज 3 तारीख को हफ्ता के रोज़ गुजरांवाला में कायद नून लीग जनाब नवाज शरीफ साहब अपनी पूरी टीम के साथ मौजूद थे। उन्होंने अब से कुछ देर पहले जनाब स्टेडियम गुजरांवाला में भरपूर खिताब फरमाया है। बहुत मुख्तसर खिताब करते हैं क्योंकि उन्होंने वापस जाना होता है मगरिब से पहले। मरियम बीबी भी उनके बाद उन्होंने खिताब किया, उनसे पहले मियाँ नवाज शरीफ साहब ने, शहबाज शरीफ साहब ने खिताब किया, बाकी क़यादत ने भी खिताब किया। उन्होंने अपना पूरा एजेंडा खुल के आपके सामने रखा। उनके एजेंडे में एक ही 2 चीज़ें हैं, कोई ख़ास चीज़ नहीं है कि ये कि हम जीत गए तो बिजली सस्ती कर देंगे वगैरह वगैरह, मोटरवे बनाएंगे, हम ये करेंगे। गुजरांवाला के लिए कोई बड़ी बात ना कर सके। उन्होंने यही बताया कि गुजरांवाला को हमने पुल दिए हैं वगैरह वगैरह। गुजरांवाला को यूनिवर्सिटी, गुजरांवाला चिल्ड्रन हॉस्पिटल, बर्न यूनिट और जो गुजरांवाला के दरीना मुतालबात थे वो किसी हद तक मैंने कहा 100% नहीं कहा, निगरान सेटअप ने वो ख्वाब पूरे किए हैं। गुजरांवाला के बहुत सारे मसाइल हैं, बहुत सारे मसाइल का शिकार गुजरांवाला एक बहुत बड़ा सनती शहर, जो पाकिस्तान का 5वां बड़ा सनती शहर है, आबादी के एतबार से भी बहुत बड़ा शहर, लेकिन महरूमियों के हवाले से शायद पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर। आज थर पार्कर में जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब झाझरों में उन्होंने खिताब किया और उन्होंने भी बताया कि हमने मुल्क की तकदीर संवारी है, थर पार्कर को हम ही ने संवारा है वगैरह वगैरह। उन्होंने भी फरमाया समझ में नहीं आता, जब सारी पार्टीज़ ने मुल्क की तकदीर बदल दी है, जिस शहर में जाते हैं उनके दावे होते हैं कि जो कुछ हमने किया इस शहर के लिए वो किसी ने नहीं किया। मेरी समझ में नहीं आता उसके बाद भी उन शहरों की महरूमियाँ फिर क्यों हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने आज बताया कि गुजरांवाला के लिए तरक्याती कामों के जाल पहले भी उन्होंने बिछाए, तो फिर समझ नहीं आती गुजरांवाला के अवाम जो हैं वो बेचारे रोते किस बात को लेकर हैं। मोहतरम नाज़रीन, आज उससे पहले अदालत ने बानी पीटीआई उनको और उनकी ज़ौजा मोहतरमा बुशरा बीबी को 7 साल कैद सुनाई है और 5-5 लाख रुपए जुर्माना किया है। ये इद्दत में निकाह वाली जो केस था उसमें सज़ा हुई है पीटीआई के बानी को। और उसके बाद जो साबित करने की कोशिश की गई है वो ये है कि उनका निकाह सिरे से नहीं हुआ था या गैर शरई निकाह था। और जो इसका मफहूम निकलता है, खुल के बयान करता हूँ, वो ये कि वो बुशरा बीबी के साथ जिना करते रहे। उनका जो भी अज़दवाजी ताल्लुक़ था वो गैर शरई था, गैर अखलाकी था, उनका शरई कोई ताल्लुक़ नहीं था उनसे। आज ये अदालत के फ़ैसले के बाद ये साबित हुआ है कि बुशरा बीबी और इमरान खान बग़ैर निकाह के, गैर शरई निकाह के अज़दवाजी ताल्लुक़ निभाते रहे हैं। उनके जो साबिक शोहर थे, कल उनकी तलख़ी भी हुई इमरान खान से। मनिका ने वाज़ेह तौर पर इमरान खान से कहा कि तुम वो शख्स हो जिसने मेरा घर तोड़ा है और तुमने ये वगैरह वगैरह किया। उसके बाद समझ आ गई थी कि ये सज़ा तो हर सूरत होनी है, लेकिन ये नहीं पता था कि इतनी जल्दी होगी। जल्दी से मुराद ये कि वो केस जो कई महीनों से, सालों से लटकाया जा रहा था, 6 दिनों में तमाम केसेस की सज़ा सुना दी जाती है। तोशा खाना से लेकर साइफ़र तक और साइफ़र से लेकर इद्दत में निकाह तक सारी सज़ाएँ सुनाई जाती हैं। इनकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है, उन पर गौर करना है कि ये सारी सज़ाएँ जो हैं इंतखाबात से पहले क्यों सुनाई गई हैं। मोहतरम नाज़रीन, मैंने बगैर लगी लिपटी के कहा कि आज जो सज़ा सुनाई गई है उसके बाद तो ये साबित किया गया है कि इमरान खान का शरीयत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। बुशरा बीबी जो रूहानी शख्सियत बनी हुई हैं उनका शरीयत से कोई ताल्लुक़ नहीं, ये साबित करने की कोशिश की है। और लोगों के ज़हनों में ये बात डालने की कोशिश की गई है कि वो गैर शरई अमूर अंजाम दिया करते थे, गैर शरई निकाह था, गैर शरई ताल्लुक़ था उनके दरमियान। तो ये इंतखाबात से सिर्फ 3 दिन पहले, 4 दिन पहले ये जो सज़ा आती है वो ये साबित करती है कि इमरान खान जो थे वो गैर शरई तौर पर गैर शरई काम करते थे और उनका शरीयत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। एक मजहबी हलकों की तरफ ये मैसेज गया है। यूँ समझिए कि पीटीआई को बिल्कुल हर लिहाज से डैमेज कर दिया गया है।
साबित किया गया साइफर के ज़रिए कि इमरान खान नाअहल तरीन वज़ीर आज़म थे। उन्होंने पाकिस्तान के सबसे बड़े जो राज थे उनको जलसों में अफशा कर दिया, और वो एक मुहिब वतन पाकिस्तानी नहीं थे, वो एक मुहिब वतन नहीं थे, वो एक गद्दार किस्म के एक हुक्मरान थे, ये साबित किया गया। और उससे पहले जो सज़ा थी उसमें ये साबित किया गया कि इमरान खान जो हैं ये घड़ी चोर हैं, ये बहुत बड़े चोर थे, करप्शन में थे। अल कादिर ट्रस्ट का फैसला भी अब बस उसका इंतज़ार है, वो भी आया कि आया, किसी वक्त भी आ सकता है। बहरकैफ ये जो 3 फैसले 6 दिनों में आए हैं, इनकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है, और ये सब कुछ एक बात को रिफ्लेक्ट कर रहा है कि तमाम इदारे मिलके सिर्फ एक शख्स को रोकने के लिए लगे हुए हैं और कोई मकसद नहीं है। ये साबित करना है कि पीटीआई एक कलअदम जमात थी, पीटीआई एक दहशतगर्द जमात थी, पीटीआई एक गैर मुहिब वतन जमात थी, गद्दारों की जमात थी, ये मुतशद्दिद जमात थी, दहशतगर्दों की जमात थी। ये सब कुछ हमने साबित कर दिया है। और अब दूसरी 2 पार्टीज़ की तरफ आता हूँ। बिलावल भुट्टो जरदारी बार बार ये कह रहे हैं कि मेरा मुकाबला सिर्फ और सिर्फ शेर के साथ है, नवाज शरीफ के साथ है, मुस्लिम लीग नून के साथ है, और हम किसी सूरत भी नवाज शरीफ को चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म नहीं बनने देंगे। चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने से आपके हजूर एक इतला दे दूँ, मुस्लिम लीग नून के इंतहाई इंपॉर्टेंट इजलास में ये तय पाया है कि नवाज शरीफ साहब कंपेन करेंगे, भरपूर कंपेन करेंगे। आपके सामने वो कंपेन कर रहे हैं। उसकी वजह शहबाज शरीफ साहब ने जो 16 माह में बहुत कड़े फैसले किए थे, मुश्किल तरीन फैसले किए थे, वो जानते थे कि अगर मैंने कंपेन की तो मुस्लिम लीग नून पिट जाएगी। लिहाजा मियाँ साहब को बुलाया गया, बड़ी भारी इन्वेस्टमेंट करके मियाँ साहब को लॉन्च किया गया, उनको वापस बुलाया गया ताकि ये कहा जाए कि मियाँ साहब ने ये किया था, पाकिस्तान के बोल किया था। 16 माह की कारकर्दगी उसे दबाने के लिए सिर्फ मियाँ साहब को दोबारा लाया गया। हालांकि मियाँ साहब आज के जलसे में वो खुर्रम दस्तगीर खान साहब का नाम भूल गए, तमाम क़यादत का नाम भूल गए। खुर्रम दस्तगीर खान को खुद बताना पड़ा, जी मैं खुर्रम दस्तगीर हूँ। इसी तरह मियाँ साहब आगाज़ में जब बात कर रहे थे और दरमियान में नारे आ गए तो मियाँ साहब ये बात भूल गए कि मैं क्या खिताब में कह रहा था। तो मियाँ साहब ने खुर्रम दस्तगीर खान साहब से पूछा मैं क्या कह रहा था, उन्होंने बताया कि आप ये इरशाद फरमा रहे थे। तो उनके हाफजे का ये आलम है। ऐसे शख्स को चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनाने की कोशिश की जा रही है, जो बात करते करते भूल जाते हैं कि मैं कहाँ था, मैं क्या कह रहा था। वो मुल्क की तकदीर संवारेंगे, वो चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनेंगे और इस मुल्क को लेके चलेंगे जो इस वक्त लड़खड़ा रहा है, अपने पैरों पर नहीं खड़ा। हमें चैलेंजेस हैं, बहुत सारे चैलेंजेस हैं। महंगाई का आलम यह है कि आपने इंतखाबात से सिर्फ 6 दिन कबल आपने लोगों पे फिर पेट्रोल बम फेंका है, 13 रुपए से ज़्यादा फी लीटर आपने कीमत बढ़ाई है, बिजली बम फेंका है। तो ये सूरत हाल है। IMF के आगे हमने घुटने टेक दिए हैं। IMF ने कहा है कि मुझे 81 अरब 50 करोड़ रुपए आपने इकट्ठे करके देने हैं। हमने ये फैसला किया है कि हम वो जो सेमाही के सिलसिले में हम पैसे इकट्ठे करते हैं, बिजली की कीमत इतनी बढ़ाएंगे 3 दफ़ा करके कि हमने 81 अरब 60 करोड़ रुपए इकट्ठे करके देने हैं IMF को। यह भी नहीं सोचा गया कि इंतखाबात हैं और इससे किसी पार्टी को नुकसान पहुंच सकता है। जिस पार्टी को आगे लाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है वो पार्टी डैमेज होगी। लेकिन उन्होंने भी वो सारा किया धरा, मुश्किल फैसले जो इमरान खान पे डाल दिए कि इमरान खान 3.5 साल दौर इक़्तिदार है, अगर वो ना आते तो पाकिस्तान 75 साल में जहां पीछे गया है वो बिल्कुल पीछे ना जाता बल्कि तरक्की कर रहा होता। मियाँ नवाज शरीफ साहब की तकरीर में एक ही लफ्ज़ होता है, तब रोटी 4 रुपए की थी। तो मियाँ साहब ये कहना चाहते हैं कि अगर मैं होता तो पेट्रोल 60 रुपए 65 रुपए लीटर होता, डॉलर 65 रुपए का होता, रोटी 4 रुपए की होती। वो कहते हैं कि अगर मैं होता तो एक शख्स ऐसा ना होता जिसके पास रोजगार ना होता। ये हर इलेक्शन में होता है। ये पाकिस्तान का रंडी रोना पिछले 76-77 साल से है। यही रंडी रोना हम रो रहे हैं कि हमारे पास रोजगार नहीं है, हमारे पास खाने को रोटी नहीं है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौर हो तो तब भी रोटी कपड़ा मकान का नारा लगता है। मियाँ नवाज शरीफ साहब का दौर आ जाए तो तब भी हमारे रंडी रोने वही हैं। ये कभी ख़त्म नहीं होंगे। हमें यही लॉलीपॉप दिए जाते हैं। आज गुजरांवाला के लोगों ने मियाँ साहब की तकरीर सुनी, मैंने भी उनकी तरह सुनी। उन्होंने शायद पंडाल में सुनी हो, मैंने टीवी की स्क्रीन पर सुनी। मुझे कोई ऐसी बात, कोई ऐसा विजन नजर नहीं आया कि मियाँ साहब 60 अरब रुपयों के कर्जे कैसे मुंह पे दे मारेंगे। IMF के ये कशकोल कैसे तोड़ा जा सकता है, IMF के चुंगल से हम कैसे निकल सकते हैं, सस्ती बिजली कैसे दे सकते हैं। कोई उनके पास विजन नहीं था, कोई बात, बस इतना कह दिया कि हम बिजली सस्ती देंगे। कैसे सस्ती देंगे? IMF के पास जाएंगे, उससे फिर कर्जे लेंगे तो बिजली तो महंगी होगी। अगर हम उनकी तमाम शराइत पूरी करते हैं तो बिजली तो महंगी होगी। वो कौन सी ऐसी मियाँ
میاں صاحب کے پاس فارمولا ہے, میاں صاحب نے نہیں بتایا, یہ اتنا سیکرٹ رکھا گیا, اتنا سیکرٹ تو سائفر کو نہیں رکھا عمران خان نے جتنا میاں صاحب نے اپنے اس منشور کو سیکرٹ رکھا ہوا ہے کہ میاں صاحب مہنگائی سے ہمیں باہر کیسے نکالیں گے, میاں صاحب اس دلدل سے ہمیں کیسے نکالیں گے, بجلی کیسے سستے کریں گے. وہ گیس کا بل جو 500-700 روپے آیا کرتا تھا اور آج جو 15 سے 20 ہزار روپے آیا کرتا ہے, میاں صاحب اسے 500 سے 700 پہ دوبارہ کیسے لائیں گے. اتنا سیکرٹ ہے کہ میاں صاحب یہ نہیں بتا رہے. ملک میں انتخابات ہیں اور ابھی تک انتخابی عملہ جو ہے اسے قطعی طور پر آگاہ نہیں کیا گیا, آپ کی ڈیوٹیاں کی اس کو بھی بہت سیکرٹ رکھا گیا ہے. تمام عملہ پریشان ہے, انتخابات ہونے جا رہے ہیں تو ابھی تک ہمیں کیوں نہیں بتایا گیا کہ کس پولنگ اسٹیشن پر میری ڈیوٹی ہے. وہ تمام کے تمام لوگ بے خبر ہیں. پولیس والوں کے ساتھ بھی بالکل یہی ہے, پولیس والوں کو نہیں پتا کہ میری ڈیوٹی کہاں ہے. یعنی کہ یہ خفیہ طور پر سارے پلان بن چکے ہیں, ہر چیز ہو چکی ہے. 8 فروری کو ہر صورت انتخابات ہونے, لیکن کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے. آج بھی وہی صورتحال ہے کہ بہت سارے لوگ ایک دوسرے سے پوچھتے نظر آ رہے ہیں کیا سچ مچ 8 فروری کو انتخابات ہو رہے ہیں. اور میں نے بار بار کہا, جب چیف جسٹس پاکستان کہہ چکے ہیں کہ 8 فروری کو انتخابات ہونا قرار پا چکا, یہ پتھر پر لکیر ہے, اور جو اس پر ڈاؤٹ کرے گا وہ توہین عدالت کرے گا اور توہین عدالت میں اسے بلا لیا جائے گا. اتنا خوف ہے کہ جو صحافی تھے, جن لوگوں نے سوالات اٹھائے تھے, ان کو FIA کے ذریعے نوٹسز بھیجے گئے ہیں. ہر چند کے چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا ہے کہ انتخابات کے بعد انہیں سنیے گا. انہوں نے کہا کہ عدالت پر تنقید جو ہوتی ہے اس کو جرم نہیں قرار دیا جا سکتا, ان کو نہیں بلانا چاہیے تھا. لیکن ابھی تک ادارے ان کے پیچھے ہیں, ان صحافیوں کے پیچھے ہیں جنہوں نے کچھ سوالات اٹھائے تھے اور عدالتی فیصلوں کو اپنی نگاہ سے دیکھا تھا. محترم ناظرین, 6 دنوں میں 3 بڑے فیصلے آتے ہیں. کیا اس پر بات نہیں کی جانی چاہیے ان کی ٹائمنگ پر, اور کیا اداروں سے یہ نہیں پوچھا جانا چاہیے کہ سب کچھ آپ کی ناک کے نیچے ہوتا رہا. ایک سب سے بڑا چور آتا ہے, اقتدار میں آ جاتا ہے, آپ اس سے پورا تعاون کرتے ہیں, کیا سہولت کاروں کو کبھی نہیں پکڑا جائے گا؟ اگر آپ ان کا نام لیں گے تو آپ پر دہشت گردی کے مقدمے بنیں گے, آپ پر بغاوت کے مقدمے بنیں گے. وہ بھی عدالتیں تھیں. اور جناب جسٹس فائزی صاحب قاضی صاحب سے پہلے جو چیف جسٹس تھے, وہ کس بنیاد پر اتنے بڑے دہشت گرد کو, اتنے بڑے چور کو, اتنے بڑے لٹیرے کو, اتنے بڑے غیر شرعی بندے کو ہر طرح کا ریلیف دیتے رہے؟ محترم ناظرین, یہ میری اور آپ کی سمجھ میں کبھی نہیں آنے والی باتیں ہیں. خیر, ہم استفسار تو کر سکتے ہیں. اگر استفسار کریں گے تو آپ کو FIA کا نوٹس بھیجا جائے گا, آپ کو بلا لیا جائے گا, آپ سے کہا جائے گا کہ آپ پیش اور بتائیں کہ آپ نے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے سب سے بڑے منصب پر بیٹھے ہوئے شخص کے بارے میں کیوں ایسی بات کی ہے. محترم ناظرین, جب فیصلے آتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ان پر پھر رائے دینا, اپنے اظہار کرنا, یہ جمہوری معاشرے میں ہوتا ہے. لیکن پاکستان میں سرے سے جمہوریت نہیں ہے. اگر پاکستان میں جمہوریت ہو تو کم از کم آپ ووٹ اپنی مرضی سے ڈال سکیں, آپ کو ساری جماعتوں کو رائے دینے کا پورا اختیار ہو, حق ہو انہیں. لیکن یہاں پر صرف ایک جماعت کو دیوار کے ساتھ لگایا گیا ہے. اور میرے سے ایک دوست نے سوال کیا کہ تحریک لبیک پاکستان والے کہاں ہیں جو سب سے پہلے سڑکوں پر ہوتے تھے, ان کے ساتھ کیا ڈیل ہوئی ہے کہ وہ کسی قسم کی کمپین نہیں چلا رہے, تو کیا ان کی سیٹیں نکلیں گی؟ یہ حیران کن بات ہے. ہمارے 2 بڑے صحافیوں نے, جن میں ایک حامد میر ہے, مبشر لقمان ہے, 2 بڑے صحافیوں نے حیران کن انکشاف کیا ہے کہ ان کی سیٹیں جو ہوں گی وہ قابل ذکر ہوں گی اور حکومت بنانے میں اور گرانے میں اہم کردار ادا کریں گے. لیکن دوسری طرف دیکھا جائے تو ان کی کوئی انتخابی کمپین نہیں ہے. اسی طرح بہت ساری جماعتیں ہیں جن کی انتخابی کمپین نہیں ہے لیکن وہ ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں. میں اگر 2-3 حلقوں کا تجزیہ کروں تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ وہاں پر مذہبی جماعتیں جو ہیں ان کے ووٹ بینکس کیا ہیں. تو اگر دیکھا جائے تو پھر اس کا سارے کا سارا فائدہ جو ہے بلاول بھٹو زرداری کو ملے گا. مسلم لیگ نون ڈیمیج ہوگی. مسلم لیگ نون کو کبھی ووٹ نہیں دیں گے PTI والے اور تحریک لبیک پاکستان والے, وہ تو پھر پیپلز پارٹی کو ہی ووٹ کریں گے. تو محترم ناظرین, اس وقت عجیب سی صورتحال ہے. ایک ہفتے میں 3 آنے والے فیصلوں نے مجھے تو ہلا کے رکھ دیا ہے کہ ایک ایسا شخص وہ کیسے اداروں کو استعمال کرتا ہوا, اداروں کے کندھے استعمال کرتا ہوا, جو مسلم نہیں ہے پورا, جسے خاتم النبی نہیں کہنا آتا, وہ غیر شرعی طور پر شادی کرتا ہے. اور حیرت کی بات ہے کہ یہ ادارے پوری سپورٹ کرتے تھے. اگر آج میں کہوں کہ اس کے سہولت کار کون تھے, کن کن عہدوں پر بیٹھے تھے اور ان کو کیوں سزا نہیں دی گئی؟ کیا پبلک میں بیٹھے ہوئے لوگ جو صرف اور صرف اس کا نعرہ لگاتے تھے, آپ ان کے گھروں میں دروازے توڑ کر گھس جاتے ہیں, انہیں گھروں سے نکال لیتے ہیں؟
کیا یہ سہولت کار تھے اس کے؟ ان ورکرز کو کس بات کی سزا دی جا رہی ہے جنہوں نے صرف اس کو ووٹ کاسٹ کیا یا اپنے گھر پر اس کا سٹیکر یا جھنڈا لگا لیا؟ آپ ان کو تو سزا دیتے ہیں، لیکن جو اپنے کندھوں پر بٹھا کر لائے تھے، اقتدار میں لائے تھے، ایسے غیر شرعی بندے کو، ایسے شخص کو جو پاکستان کا مخلص نہیں تھا، غدار تھا، نااہل تھا، بددیانت تھا، چور تھا، تو ان لوگوں کو سزا کب ملے گی؟ اگر یہ میں بات کر رہا ہوں، یہ سوال اٹھا رہا ہوں، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ مجھے اٹھا لیا جائے، میرے سوال کا جواب ملنا چاہیے کہ وہ لوگ جو عمران خان کے سہولت کار تھے، جو اپنے کندھے دیتے تھے اور عمران خان کو اقتدار میں لائے، پھر عمران خان نے پاکستان کی تاریخ کے سب سے مشکل فیصلے کیے بقول شہباز شریف کے، کہ انہوں نے ایسی کڑی شرائط پر IMF سے ساز باز کی اور ان سے معاہدے کیے کہ پاکستان کے عوام جو ہیں 1,000 روپے آنے والا بل 20,000 روپے اضافے کے ساتھ 21,000 دینے پر مجبور ہے، اور یہ سارا کیا تھا عمران خان کا ہے۔ تو عمران خان کو اس کی یہ کہ سزا کیوں نہیں ملی؟ ان سہولت کاروں کو وہ سزا کیوں نہیں ملی؟ محترم ناظرین، عجیب سی صورتحال ہے۔ میرے کہنے کا صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ آج یہ ثابت کرنے جا رہی ہے کہ 65 پورے پاکستان کے 75 سالوں میں وہ نہیں ہوا تھا۔ 75 سال کے بعد جب عمران خان کو اقتدار میں لایا گیا تو ساری خرابی وہاں سے پیدا ہوئی، ہم مقروض وہاں پہ ہوئے، ہمارے ملک میں مشکل فیصلے کرنے کا جو جواز ہے وہ عمران خان کا اقتدار ہے، اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان نے اس ملک کو توڑنے کی کوشش کی، آرمی کو توڑنے کی کوشش کی، اور عمران خان کے پاس ایک ایسا جتھا تھا، وہ آپ کے گجرانوالہ میں کارکن موجود ہیں جن کو آج بھی اٹھایا جا رہا ہے، وہ دہشت گرد تھے۔ تو محترم ناظرین، ہم ان دہشت گردوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے رہے، کھاتے پیتے رہے، ان کو بھی نادرانہ شناختی کارڈ جاری کیے، تو کیا ان سے پوچھنا نہیں چاہیے کہ یہ دہشت گرد تھے، آپ انہیں کیوں پال رہے تھے؟ محترم ناظرین، عجیب سی صورتحال ہے۔ صرف 3 دن کمپین میں باقی ہیں اور 4 سے 5 دن کے بعد الیکشن ہونا ہے، اور الیکشن کی صورتحال یہ ہے کہ صرف ایک جماعت کا آپ نام لیں پنجاب میں تو آپ محب وطن ہیں، آپ غدار نہیں ہیں، آپ شریعت کے پابند ہیں۔ صرف ایک جماعت کا ووٹ کاسٹ کریں، ایک جماعت کا جھنڈا لگائیں، ایک جماعت کے لیڈر کو سپورٹ کریں تو آپ محب وطن پاکستانی ہیں، آپ اسلام پسند ہیں، آپ دہشت گرد نہیں ہیں، آپ پرامن شہری ہیں، آپ معزز شہری ہیں۔ لیکن اس جماعت کے علاوہ آپ کسی کا نام لیں تو آپ دہشت گرد ہیں، آپ کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ محترم ناظرین، اس پہ سوچئے گا ضرور کہ ہمیں کس طرف لایا گیا۔ کیا واقعی ایسی بات ہے کہ عمران خان ایک غیر مہذب، غیر شرعی، ایک دہشت گرد اور ایک چور آدمی تھے؟ اگر یہ چور تھے تو جو سہولت کار تھے، جن کا بار بار نام لیا جاتا ہے، ان کو کٹہروں میں کیوں نہیں بلایا جاتا؟ پاکستان کی عوام کو سوئے ہوئے گھروں سے کیوں اٹھایا جاتا ہے؟ ان کے دروازے توڑ کر ادارے اندر داخل کیوں ہو جاتے ہیں؟ ان کو بالوں سے پکڑ کر کھینچ کر، ان کے بچوں کو پکڑ کر کھینچ کر حوالات میں کیوں بند کیا جا رہا ہے؟ کیا دفعہ 144 صرف ایک جماعت کے لیے ہوتی ہے کہ ایک جماعت اگر جلسہ کرے تو 144 ہے، اگر باقی جماعتیں جلسہ کرے تو کوئی دفعہ 144 نہیں ہے؟ اس کے کارکنان جہاں مرضی کارنر میٹنگ رکھے، جلسہ کریں، ان کے لیڈران جہاں مرضی جا کے بڑے اسٹیڈیم میں جلسہ کریں، کوئی 1144 نہیں ہے، کہیں پہ دفعہ 144 نہیں ہے۔ لیکن جیسے ہی ایک کالعدم تنظیم، ایک کالعدم جماعت جس کو آپ نے قرار دیا وہ جلسہ کرتے ہیں تو پھر 1144 یاد آتی ہے۔ محترم ناظرین، یہ جمہوریت ہے تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ میں ایک طالب علم ہوں، میں آپ سے سیکھنا چاہتا ہوں کہ جمہوریت کیا ہوتی ہے اور کیا پاکستان میں واقعتاً کوئی جمہوریت ہے؟ پاکستان میں انصاف سب کے لیے ترازو کے پلڑے برابر ہیں؟ اگر سب کے لیے برابر ہیں تو صرف یہ کیوں بتایا جاتا ہے کہ صرف عمران خان نے اس ملک کو لوٹا ہے؟ باقی جن لوگوں نے ملک کو لوٹا ہے، جنہوں نے صرف 16 ماہ میں کڑے فیصلے کیے ہیں، مشکل ترین فیصلے کیے ہیں، ان کو سزائیں کیوں نہیں مل رہی؟ ان کے کیسز معاف ہو جاتے ہیں۔ یہ وہ دوہرا معیار ہے جس کے خلاف جنگ لڑی جا رہی تھی، جو کہا جا رہا تھا 2 نہیں 1 پاکستان۔ تو ایک پاکستان کب بنے گا؟ جو نواز شریف کا بھی پاکستان ہوگا، جو میرا بھی پاکستان ہوگا، وہ مقصود چپڑاسی کا بھی پاکستان ہوگا، سب کا ایک جیسا پاکستان ہوگا۔ وہ پاکستان کب بنے گا؟ یہ میرا آج کا سوال ہے۔ آپ کے ذہنوں میں سوال بیدار کر کے میں آپ کو غدار نہیں بنا رہا، میں صرف ایک جمہوریت پسند بنانے جا رہا ہوں کہ جمہوریت کے ہوتے ہوئے پھر ایسا کیوں ہوتا ہے؟ سب کے لیے معیار ایک ہونا چاہیے، ترازو کے پلڑے سب کے لیے برابر ہونے چاہیے۔ پاکستان سب کے لیے، تکڑے کے لیے، طاقتور کے لیے، ہر اس بندے کے لیے پاکستان ایک جیسا ہونا چاہیے جس کے پاس نادرا کا شناختی کارڈ موجود ہے، ماں سوائے ان کے جنہوں نے پیسے دے کر اس ملک کی شہریت حاصل کی تھی۔ ان کے لیے تو میں بات نہیں کر رہا، میں ان پاکستانیوں کی بات کر رہا ہوں، وہ کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتے ہوں۔ یاد رکھیے گا ناظرین، پاکستان کی تاریخ میں پہلے بھی ایک وقت آیا تھا جب ذوالفقار علی بھٹو کے جیالوں کو غدار قرار دیا گیا تھا، ان پہ بھی یہی سوالات تھے جو آج پی ٹی آئی کے کارکنوں پہ ہیں۔ یاد رکھیے گا، میں کارکنوں کے ساتھ کھڑا ہوں، پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑا ہوں، میرا عمران خان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ان لوگوں کے لیے میں دکھی ہوں جن کو گھروں سے لا کر حوالات میں بند کر دیا گیا ہے، ان کے بچوں کو بند کر دیا گیا ہے، ان کا فیوچر جو ہے اس کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے، بچوں پر دہشت گردی کے مقدمات ہیں،
وہ نہ تو سرکاری نوکری حاصل کر سکیں گے نہ باہر جا سکیں گے۔ محترم ناظرین سوچئے گا ضرور کہ ہم نے جن لوگوں کو دہشت گرد بنایا وہ آپ کے اڑوس پڑوس میں بستے تھے، وہ آپ کے محلے میں رہتے تھے، کیا سچ مچ وہ دہشت گرد تھے؟ کیا ان کی ایکٹیویٹیز کچھ ایسی تھیں؟ کیا وہ را کے ایجنٹ تھے یا اسرائیل سے پیسے لیتے تھے؟ عمران خان لیتے ہوں گے، وہ را کے بھی ایجنٹ ہوں گے، وہ موساد کے بھی ایجنٹ ہوں گے، مجھے اس سے کچھ لینا دینا نہیں، یہ ایجنسیوں نے ثابت کرنا ہے۔ لیکن آپ کے اڑوس پڑوس میں جو لوگ بستے تھے کیا وہ لوگ محب وطن نہیں تھے؟ آپ کا ان سے کیسا تعلق تھا؟ کیا 1947 میں ہم کھڑے ہیں کہ آپ کے پڑوس میں اگر سکھ بستا ہے، ہندو بستا ہے تو وہ غدار تھا؟ کیا یہی صورتحال ہے کہ جو پی ٹی آئی کا تھا وہ غدار تھا، کافر تھا؟ بالکل ایسے ہی جیسے 1947 میں آپ کے اڑوس پڑوس میں بسنے والے سکھ اور ہندو پاکستان کے غدار تھے۔ محترم ناظرین یہ سوال ہے، ایک دفعہ اس کا جواب ضرور تلاش کیجیے گا، میں بھی اس کا جواب تلاش کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔